लेके सिपाही है, हमने आगे बढ़ना है, न कोई हमारी नेगेटिव सोच है कि हम किसी को इदारों को नुकसान पहुंचाए, न इदारों को आपस में लड़ाएं। लेकिन एक बुनियाद होता है पाकिस्तान के इलेक्शन निज़ाम से पाकिस्तान किसी भी मुल्क की तरक्की का, वो बुनियाद हमारा हिल चुका है। उसके लिए हम ट्रिब्यूनल में गए हुए हैं। अब हमारे इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान से और उसके चारों मेंबरों से यही दरख्वास्त है कि इंशाल्लाह 120 दिन में फैसला ज़रूर आ जाएगा और हक सच का आ जाएगा। लेकिन इसको इधर ही बस एक फैसला हो, बाकी अदालतों के चक्करों से बचाने के लिए आप भी बड़े दिल का मुजाहरा करें कि हम पे भी प्रेशर था और हमने भी प्रेशर में 47 बनाया है और ये आप लोग जीत चुके हो। ऐसा कुछ बयान दे दे तो पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है, वरना बस हम सब कुछ इसी तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहेंगे और ये लोग जो है ना इस पर कोई अमल दखल नहीं करेगा। थैंक यू। आधा ज़रूर पका दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रमज़ान मुबारक का आखिरी रोज़ा भी है, तो तमाम जो लोग आए हुए हैं हमारे दोस्त मीडिया से, आप सबको जी आने का बहुत शुक्रिया शॉर्ट नोटिस पे। इसी तरह हमारे जो कॉलीग इस वक्त आए हुए हैं, जो PTI के वर्करान हैं, पाकिस्तान के वर्करान हैं, आपका भी शुक्रिया, क्योंकि ये कोई आसान काम नहीं होता यहाँ पे आके बात करना। हम आते सिर्फ इसलिए हैं कि हम अपने आप को पाकिस्तान के दोस्त समझते हैं। दोस्त और दुश्मन में फ़र्क करने का एक बहुत आसान तरीका होता है। दोस्त जो है आपकी तनकीद करता है, आपकी इस्लाह करता है। दुश्मन आपकी खामियों पे खुश होता है और उस पर मट्टी डालता है, क्योंकि उसको पता है कि आपने खुद ही टूट जाना है। पाकिस्तान किसी हाल में नहीं टूट सकता। 2 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह मैं अदालत से ऑर्डर लेके जा चुकी हूँ खान साहब से मिलने जेल में। दोनों दफ़ा डिफरेंट लोगों के साथ गई। एक दफ़ा हमें तकरीबन 20-25 मिनट मुलाकात हुई और एक दफ़ा मुश्किल से 12 से 15 मिनट थे। दोनों मीटिंग्स में जो खान साहब का एक अल्हम्दुलिल्लाह एक रवैया है बादशाह वाला, प्राइम मिनिस्टर वाला, एक कॉन्फिडेंस वाला जज्बा, लेकिन बात उन्होंने एक इशू पे की और वो था बांग्लादेश, ईस्ट पाकिस्तान। पुरानी कहानियाँ शुरू कर दी कि वो क्रिकेट खेल रहे थे और पाकिस्तान में ये हुआ और फॉल ऑफ ढाका हुआ। एक दफ़ा भी बोला, हम समझ गए कि उनको पाकिस्तान की फिक्र है। दूसरी दफ़ा तो उन्होंने खुला बोल दिया। हमने कहा उनसे, खासकर शहरियार रफीकी साहब ने बोला कि सर हम आपको जेल में नहीं देख सकते, हमने आपको निकालना है। खान साहब ने बोला कि बिल्कुल, ये जो 200 केसेस ने मुझ पर किए हैं वो इसलिए तो नहीं किए कि मैं यहाँ बैठा रहूँ एंजॉय करूँ, बल्कि अगर आपने शायद देखा होगा ख्वाजा आसिफ साहब की बहुत ही अजीब सी ट्वीट आई थी कि खान तो अडियाले में ऐसे बैठा हुआ है जैसे उसका अपना घर हो। भाई उस बंदे को आप जेल में भी नहीं बर्दाश्त कर सकते, आप उसको कहाँ भेजना है? लंदन उसने जाना नहीं, मफाहमत खान साहब ने करनी नहीं। खान साहब पाकिस्तान के लिए खड़े। ये जो 9 अप्रैल आज आपके सामने हम बैठे हैं और ये बात आके ख़त्म होती, जो लेटेस्ट इसकी कड़ी है वो जजेस पे बात आती है। ये हुआ क्या था, किसने किया था? ये 9 अप्रैल से बहुत पहले शुरू हुआ था। अरबाब साहब हैं, हम सारे कॉलीग्स यहाँ बैठे हुए हैं, हम में से हर किसी के पास डिफरेंट लोग आए, हमें पैसों की ऑफ़र हुई, पोजीशंस की ऑफ़र हुई, पार्टी की ऑफ़र हुई, मिनिस्ट्रीज़ की ऑफ़र हुई कि जी आप पार्टी छोड़ के चले जाएं, क्योंकि खान साहब को हम ख़त्म करने लगे हैं। जिस तरह जुनैद अकबर ने बोला, खान साहब पे कांटा लगाने लगे हैं। कांटा लगाने वाले के ऊपर एक ज़ात है, जब उसका फ़ैसला होगा वो होगा। इन लोगों ने 9 अप्रैल से बहुत पहले जब एब्सोल्युटली नॉट खान साहब से सुन लिया था, उसके बाद इनका फ़ैसला हो चुका था कि इस बंदे को हटाना है। क्यों? कि खान साहब ने ये गुनाह किया, खान साहब ने ये कहा कि मेरा मुल्क तंग आ गया, थक गया, मेरे लोग मर मर के शहादतें कर करके बराई जंग, अमरीका की जंग, अफ़गानिस्तान रूस की जंग, कश्मीर में पहले हमारे मुसलमान शहीद हो रहे हैं, अब यूक्रेन की जंग में भी हमने आपने डालना है, चीन की जंग में। हम क्यों आए आपकी ईरान की जंगों में? इन चीज़ों में हम अड्डा नहीं दे सकते। पाकिस्तानी कुर्बानियाँ देते हैं और हमें वापस कुछ नहीं मिलता। इसके बाद से उनकी नेचुरली प्लान बन गया कि खान को हटाना है। एक बहाना, दूसरा बहाना, अगर घर के लोग साथ ना मिले तो खान को कोई नहीं हटा सकता था, ये सबको पता है। 9 अप्रैल की रात को खान साहब, वो शरीफ आदमी, वो वतन दोस्त आदमी, एक डायरी के साथ निकला प्राइम मिनिस्टर साहब से। अगले दिन जो एक मौजज़ा पाकिस्तान में हुआ, वो मौजज़ा क्या था कि 10 अप्रैल की रात को पूरे पाकिस्तान में इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक तकरीबन 2 करोड़ लोग निकले रातों को स्पॉन्टेनियसली। ऐसी जगह में निकले जहाँ हमारी कोई तंजीम भी नहीं है। लड़काना में लोग कैसे निकले, सखर में कैसे निकले? किसी को यकीन नहीं आ रहा था कि मुल्क जिस तरह अरबाब शेर अली ने बताया कि 6% ग्रोथ कर रहा था, आपकी रिकॉर्ड बरामदात हो रही थी,
ریکارڈ آپ کا GDP تھا, ریکارڈ آپ کی ریمیٹنسز آ رہی تھی. ٹھیک ہے پرفیکٹ پاکستان نہیں تھا, لیکن 76 سال بعد کچھ تو شروع ہو چکا تھا نا. نوکریاں تھیں, کووڈ ہم اس کو مات دے چکے تھے, ٹڈی ڈال یہ جو وہ آئی تھی بیماری, یہ کیڑے میڑے سارے آئے تھے افریقہ سے, وہ چیزوں سے ہم نے نجات پا لی. تو پھر آپ نے کاہے کو ملک کو ہٹایا؟ ضرورت کیا تھی خان کو ہٹانے کی؟ وہ سمجھ آ گئی کہ بیرونی آقا کو خوش کرنا تھا, بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو خوش کرنا تھا. اس کی دوسری کڑی اگر آپ کو یاد ہے, ہم یہاں پہ آئے, ہم نے سائفر کیس پہ بات کی, ڈونلڈ لو نے کانگریس کے سامنے جھوٹ بولا ہے, اب اس کو سینٹ دوبارہ بلا رہی ہے, اور کوشش کری اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ڈونلڈ لو سینٹ کے سامنے نہ جائے, کیونکہ اس کو پوچھا جائے گا کہ آپ نے جھوٹ کیوں بولا. اب ادھر پریشر آ رہا ہے ان لوگوں پہ, کیونکہ ان لوگوں نے پہلے سے پیٹرول بھی مہنگا کر دیا, بجلی گیس سب کچھ مہنگا, اور بجٹ میں تو سنا ہے کہ تباہی ہونے آ رہی ہے. تو جب تباہی ہونے آ رہی ہے, ان کے پاس رستہ کیا ہے؟ خان صاحب کو فارغ کرنا. کیسے فارغ کریں گے اس کو؟ زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں. تو کبھی اڈیالہ کے سامنے دھماکے ہوتے ہیں, کبھی بارود والے. ہم MNAs مرتے خان صاحب سے ملنے کے لیے, اور ہم اڈیالہ کے باہر سے دور دور جیمرز لگے ہوتے ہیں, گاڑی ہماری دور کھڑی ہوتی ہے, ہمیں اندر نہیں گھسنے دیتے, بٹ دہشت گرد پہنچ جاتے ہیں, ان کے پاس جیل کے پلانز بھی ہوتے ہیں. یہ کیا مذاق ملک کے ساتھ کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ قیمت, معذرت کے ساتھ خواتین و حضرات, قیمت پاکستان نے ادا کی. اور ہر پاکستانی نے پچھلے ہفتے, جس طرح حمید الحق صاحب نے بتایا, جب ججانوں کا خط آ گیا, اس میں کیا لکھا تھا؟ ہم نے یہاں پریس کانفرنس بھی کی تھی کہ جی ہمیں برہنہ کیا گیا, ہماری خواتین کی ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں, ہمارے بہنوئیوں کو الیکٹرک شاکس دیے گئے. اس کا جواب کیا آیا؟ ملک جوڑنا کوئی چاہتا, اگر ملک دوست ہوتا تو بیٹھ کے بات کرتا, جرگہ کرتا, صلح صفائی کرتا, مسئلے کو حل کرتا. الٹا کیا ہوتا ہے جی, 8 ججز ہائی کورٹ میں ان کے پاس چٹھیاں آتی ہیں جس میں کوئی سفید پاؤڈر ہے, اب وہ پاؤڈر زہر ہے, وہ پاؤڈر کیرم بورڈ کا ہے, پتہ نہیں کیا ہے, ٹیلکم پاؤڈر ہے, بٹ ڈرانے کے لیے, اور اس پہ فلموں والی وہ اسکال اور ہڈیاں بھی ڈال دیتے ہیں. اچھا, پھر پتہ چلتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں بھی 4 خط گئے ہیں, پنجاب میں بھی گئے ہیں. اگر اس پاکستان میں جج کو بھی بولنے کی اجازت نہیں ہے, کتاب بھی تھی بلخ شیر مزاری کی, اے جج میں اسپیک. مجھے لگ رہا ہے کہ اے جج میں ناٹ اسپیک. ہم PTI والے تو ویسے ہی بدنام ہیں, ہم تو نہ ہی بولیں تو بہتر ہے, بٹ اب جج بھی نہ بولے. خان صاحب کے کیسز میں کبھی سائفر کیس ہوتا ہے, کبھی القادر ٹرسٹ ہوتا ہے, کبھی کیا ہوتا ہے. ایک تو شکر ان کی سزا معطل ہو گئی, اب یہ ہے کہ الحمدللہ آگے جا کے ان کی بیل کا بھی ہو گیا, ابھی اوروں میں بھی ہو جائے گا. ایشو یہ ہے کہ خان صاحب سے لوگ کیا چاہ رہے ہیں. خان صاحب نے اس دن اڈیالہ میں پرزنرز یہ جرنلسٹ کے ساتھ کافی لمبی ہیئرنگ رکھی. انہوں نے صاف صاف بتا دی کہ میں تو ڈیل کا متحمل نہیں ہوں, میں پاکستان سے کہیں نہیں جا رہا, جو میرے پاس ڈیل لے کے آئے گا میں اس کو ریجیکٹ کروں گا. اگر کوئی کنڈیشنز ہیں مفاہمت کی, وہ 3 ہیں. چوری ہوا مینڈیٹ واپس کریں, سارے فارم 45 کی جیتے ہوئے ہمارے MNAs MPAs ان کو ریسٹور کریں. دوسرا, ہمارے جتنے بے گناہ قیدی ہیں جیلوں میں, ان کے اگر FIR نہیں ہے تو کاٹیں, ان کا کیس کریں. اگر ان کو صرف اس لیے رکھا ہوا ہے کہ ان پہ پریشر و دباؤ, ان کو ریلیز کریں. اور تیسرا, ملٹری ٹرائلز آف سویلینز جو پاکستان کے قانون کے مطابق بھی نہیں ہو سکتے, جو انٹرنیشنل لاء کے مطابق بھی نہیں ہو سکتے, ان بچوں کو سویلین ٹرائلز میں ٹرانسفر کریں. خان یہ نہیں کہتے کہ میں معافیا دے, خان کہہ رہی کہ جس نے غلط کیا اس کو بے شک سزا دے, بٹ اس کا کیس تو کریں نا. یہ 3 خان صاحب کی شرطیں ہیں. پھر اس کے بعد مفاہمت ہی مفاہمت ہے. لیکن ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جو ہمارا دوست ہے وہ بہت سادہ ہے, وہ انگریزوں کی باتوں میں آ چکے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. اور وہ انگریزی میں ایک ضرور مسئلہ ہے کہ جب آپ اپنی ہی قبر کھودنا شروع کر دیں تو جو رک جائیں, سمجھ جائے کہ میں غلط کام کر رہا ہوں. ہمارے دوستوں کو یہ سمجھنا پڑے گا, پاکستانی بھائی ہیں, پاکستانی خون ہیں, پاکستانی لوگ ہیں. میرے حلقے میں پرسوں ایک بندے کو شہید کر دیا, کل ایک پولیس آفیسر کو, پچھلے ہفتے بھی کو شہید کیا گیا تھا. ان کو کون ٹارگٹ کر رہا ہے؟ یہ بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے. پولیس کی شہادتوں سے فائدہ کس کو ہے؟ ہمیں تو نہیں ہے, مجھے تو نہیں ہے, آپ کو تو نہیں ہے. یہ سوچنا پڑے گا پاکستان کی بقا ہمیں چاہیے کہ نہیں. یہ جو سارے تانے بانے جا کے ملتے ہیں, یہ سارے 9 اپریل سے جا کے ملتے ہیں. خان صاحب کو کس مقصد کے لیے ہٹایا گیا, ان کی حکومت کیوں گرائی گئی, اور پاکستان کے لیے لوگوں نے کیا پلانز, کیا لاہ عمل تیار کیا ہوا ہے. کیا ایسی چیز ہے جس کو خان صاحب نہیں مانتے, جو عوام نہیں مانتی. یہ کچھ باتیں تھی ضروری آپ سے کرنی. انشاءاللہ اور بھی آپ کے ساتھ ہم باتیں کریں گے, لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم ایک اور اب کیمپین سٹارٹ کر رہے ہیں. میاں والی سے خان صاحب کی بہنوں نے سٹارٹ کر لی ہے عیسیٰ خیل میں, کہ ہمارے جو بھی اس وقت پرزنرز قیدی ہیں جیلوں میں بے گناہ, ان کے لیے فائنینشیل تعاون وہ سٹارٹ کر دیا انہوں نے, بلکہ انہوں نے تو بانٹ بھی دیا ہے عیسیٰ خیل میں, میاں والی میں, اور انشاءاللہ باقی پاکستان میں بھی یہ ہوگا. اس کے علاوہ جو اسد قیصر صاحب نے ڈسکشن سٹارٹ کی ہیں, جو ہماری الائنسز ہو رہی ہیں MWM کے ساتھ, SIC کے ساتھ, GDA کے ساتھ,
اس کا بھی انشاءاللہ عید کے بعد رد عمل دیکھیں گے. اور سننے میں تو یہ بھی آ رہا ہے کہ کچھ ہمارے دوست انشاءاللہ کل صبح عید کی نماز اڈیالہ کے سامنے ادا کریں گے. تو یہ کچھ اپڈیٹس تھے آپ کے لیے. اگر سوالات ہوں تو ہم حاضر ہیں جوابوں کے لیے. شکریہ.